अस्सलामुअलैकुम। पाकिस्तान टुनाइट के साथ मैं हूं सैयद समर अब्बास। एक तरफ तो आज हमने देखा मुल्क भर में ताजरों की तरफ से ज़बरदस्त हड़ताल की गई, शटर डाउन स्ट्राइक थी और लाहौर के अलावा ओवरऑल मुल्क भर में देखा गया एक बहुत ही कामयाब हड़ताल इसे करार दिया जा रहा है। लाहौर में कुछ तकसीम थी, लेकिन ओवरऑल जब हम देख रहे हैं मुल्क के अंदर जो डोमिनेंट आज की स्टोरी थी वो यही थी जज अरशद मलिक की मुबैना वीडियो का मामला है, जिस पर इमरान खान साहब को आज एक ट्वीट करना पड़ा। खान साहब जो कि सारे मामले पर खामोश रहे, खान साहब ने पब्लिकली एक ट्वीट की सूरत में अपने सारे जो उन्होंने अपना कमेंट किया इस पर, और खान साहब ने कहा कि सिसिलियन माफिया किस तरह पाकिस्तानी माफिया भी मनी लॉन्ड्रिंग के जरिए बैरून मुल्क मुंतकिल किए गए अरबों रुपए बचाने और अदलिया और रियासती इदारों पर दबाव डालने के लिए रिश्वत, धौंस, ब्लैकमेलिंग और भीख जैसे हरबे इस्तेमाल करता है। और इसका जवाब दिया मरियम नवाज ने भी एक ट्वीट की सूरत में, और उन्होंने भी खान साहब को शर्म भी दिलाई और साथ ये भी कहा कि आप भी एक घिनौनी साजिश का हिस्सा है जिसके थ्रू आप इक़्तिदार में आए हैं, और उसी साजिश के नतीजे में मियां नवाज शरीफ आज जेल में हैं। और इसके साथ साथ आज नून लीग की तरफ से एक और मुतालबा सामने आया। शाहिद हक्कान अब्बासी साहब का पहले भी मरियम नवाज साहब ये मुतालबा कर चुकी हैं कि आला अदलिया इस वीडियो पर नोटिस ले। नोटिस तो हो चुका है, क्या अब नून लीग खुद भी फरीक बनेगी अदालत के अंदर इस सारे मामले पर? और एक और अहम डेवलपमेंट हुई, आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने बेंच अनाउंस कर दिया है, 2 रुकनी बेंच बना दिया है सारे मामले पर, और 18 सितंबर को 2 रुकनी बेंच समाअत करेगा मियां नवाज शरीफ की अपील पर। और ये सारा मामला भी जो है, जो जज का बयान हल्फी है और जो उनकी प्रेस रिलीज थी, ये भी अब उन अपीलों के साथ अटैच हो चुकी है। और बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने भी सवाल उठाया कि आखिर क्या वजह है, ज़रदारी साहब का केस भी, मियां नवाज शरीफ साहब का केस भी इन्हीं जज के पास क्यों ज़ेर समाअत था, इन्हीं के पास क्यों ये केसेस लगे? और जिस तरह हमने हड़ताल की बात की उस पर भी हम शो के आखिरी हिस्से में आज जाके बात करेंगे। हमारे साथ आज प्रोग्राम में शरीक गुफ्तगू है मायूं अख्तर खान साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा हैं। उनके साथ तशरीफ फरमा है मुसद्दिक मलिक साहब, मुस्लिम लीग नून के सेनेटर हैं। और हमारे साथ मौजूद हैं नवीर गबोल साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा है। आगे चल के हम जब शटर डाउन स्ट्राइक के वाले से बात करेंगे तो सेक्रेटरी जनरल आल पाकिस्तान अंजुमन ताजरान नईम मीर साहब भी हमारे साथ मौजूद होंगे। बहुत शुक्रिया आप चारों साहिबान का आपने प्रोग्राम में ज्वाइन किया। सबसे पहले तो जनाब हुकूमत से शुरू कर लेते हैं कि गवर्नमेंट हमें कंफ्यूज्ड इस सारे मामले पे दिखाई दे रही है। पहले जब ये वीडियो स्कैंडल सामने आता है, मुबैना वीडियो में कहूँगा जो जज साहब की सामने आई, उस पर वज़ीर इत्तलात थे फिरदौस आशिक अवान साहिबा, उन्होंने कहा जी इसकी फॉरेंसिक तहकीकात होंगी और सबको बेनकाब किया जाएगा। उसके बाद फिर शहजाद अकबर साहब अगले दिन आके कहते हैं कि अदालत इसकी तहकीकात कर, हम ये मामला अदालत पर छोड़ते हैं। फिर उसके बाद कल जब आ जाता है जज साहब का बयान हल्फी, उसके बाद फिर से वज़ीर कानून भी प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं और साथ शहजाद अकबर साहब भी करते हैं। 31A के मशवरे भी दिए जाते हैं और ये सवाल भी उठाया जाता है कि जज साहब तैनात कैसे हुए, तकर्री में किस किस का हाथ था, अल्टीरियर मोटिव्स तो नहीं थे, उसको भी इन्वेस्टिगेट किया जाएगा। लेकिन आज खान साहब क्योंकि सारी सूरत हाल पे खामोश जब तक आज वो भी बोले, और उन्होंने सिसिलियन माफिया और की आज उन्होंने बात की ट्वीट के अंदर, तो ये कन्फ्यूजन क्यों है? खान साहब आज जब्त अपनों ने क्यों तोड़ना पड़ा सारी सूरत हाल पे? कभी आप फरीक बन जाते हैं, कभी आप कहते हैं ला तर्की का ऐलान करते हैं कि नहीं जी अदालत देखेगी, अदालत का मामला है। देखिए, प्राइम मिनिस्टर तो बड़ा सही कहा है, ये लफ्ज़ पहली दफ़ा प्राइम मिनिस्टर ने नहीं इस्तेमाल किया, पहले करते रहे, लेकिन इस सूरत हाल पे पहली दफ़ा प्राइम मिनिस्टर भी शायद करते रहे हों। ये पानामा की जजमेंट में भी ये लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है। अब तो एक जज की सोन एफिडेविट आया है जिसमें अगर कोई चीज़ गलत लिखी गई है तो उसकी 14 साल सज़ा है। और जितनी भी मीटिंग्स जज साहब ने बताए हैं लोगों का, वो आज यही वाज़ेह हो रहा है कि वो मीटिंग्स हुई। और इनफैक्ट नवाज शरीफ साहब के साथ भी मीटिंग अब ये सुनने में आ रहा है कि दर हकीकत हुई एक सिटिंग जज के साथ। ये भी आप सोच लें, कई लोग कंफर्म कर भी रहे हैं। जी हाँ। तो अब जब हम देखें, इससे ये लगता है कि ख़रीद व फ़रोख्त, ब्लैकमेलिंग ना सिर्फ देखिए ना, जज ने खुद कहा है कि क्लेम किया गया है नासिर भट्ट साहब ने कि हमने आपको लगवाया है, इसलिए अब आप हमें ये फेवर दें और आप हमारे हक में फैसला करें। और फिर उनको लालच दी जाती है, फिर कहा जाता है कि ऑफर नवाज शरीफ की तरफ से आ रही है। जज साहब की जो एफिडेविट है वो भी तो बिल्कुल उसे हम ये नहीं कह सकते, बिल्कुल दुरुस्त उन्होंने फरमाई सारी बातें। आप बिल्कुल सही फरमा रहे हैं। हाँ। लेकिन बहरहाल एक एफिडेविट तो है ना जी। एफिडेविट है जी, और जिसकी 14 साल सजा है, जिसमें एक चीज़ गलत हो जाए, सब्सटेंशिएट करना है, 14 साल सजा है उसकी जी। एक जज है वो, उसको पता है एफिडेविट की अहमियत। तो जब ये ब्लैकमेलिंग और कोर्शन
اور دھمکیاں اور زندگی کی دھمکیاں اور یہ دی جائیں تو یہ مافیا کی ٹیکٹکس ہوتی ہیں. ان شارٹ نون لیگ کو آپ کہہ رہے ہیں, شریف خاندان کو نون لیگ کو آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ پاکستان کا سسلین مافیا ہے, یہ جو آپ بات کہنا چاہ رہے ہیں, یہ جو ٹیکٹکس سلفیہ بیان میں بیان کی گئی ہیں یہ تو مافیاسوں کی ٹیکٹکس ہوتی ہیں. باقی پی ایم ایل این بنے گی, فریق بنے گی نہیں, پر پی ایم ایل این تو فریق ہے, وہ تو لائی ہے یہ ویڈیو, وہ تو لائی ہے سامنے یہ ویڈیو. اب آپ جتنے بھی لوگوں کی نشاندہی جج صاحب نے کی ہے یہ سارے فریق ہیں, یہ سارے عدالتوں میں جائیں گے اور اس میں سے بہت سے گواہ بنیں گے اور کوئی وعدہ معاف گواہ بنے گا اور بڑا کچھ ہوگا. ابھی بڑی لمبی ایک چیز شروع ہوئی ہے. دوسرا نہیں, میں آپ کو ایک اور بات بتاؤں. بلاول بھٹو صاحب نے کہا کہ کیا اتفاق ہے, 2 جج ہیں جی اسلام آباد کے اکاؤنٹیبلٹی اور ارشد ملک صاحب, انہوں نے کہا جی بشیر صاحب کو ہٹاؤ, ان کا دور تھا, انہوں نے جج لگا دیا. بعد میں حلفیہ بیان سے پتہ چلا کہ جی ہم نے لگوایا, آپ فکر نہ کریں, ہاں ہم نے آپ پہ ہاتھ رکھا ہوا ہے. جج صاحب آپ کہہ رہے تھے کہ یار مجھ سے پوچھ اب میں تو اس کو ایک اور ٹوسٹ دے سکتا ہوں کیونکہ پی ایم ایل این اور چارٹر آف ڈیموکریسی ہے اور پیپل پارٹی اور پی ایم ایل این آج کل بالکل ہاتھ میں ہاتھ مل کے چل رہے ہیں, تو یہ بھی شاید اسی کا ایسا انہوں نے کہا ہو کہ وہ ایسا جج صاحب سے بات ہو چکی ہے, آپ بھی ادھر ہی جائیں. یہ بھی تو ٹوسٹ ہو سکتا ہے نا, پھر حلفیہ بیان سے نہیں پتہ چلتا ہے. چلیں اس پہ نبیل قبول صاحب اس پہ رسپونڈ کریں گے. مصدق ولی صاحب, اب بڑے عرصے سے اپریل 2017 سے ہم یہ سنتے آ رہے ہیں, گاڈ فادر, سسلین مافیا جیسے ٹائٹلز ملتے رہے ہیں میاں صاحب کو, آپ کی پارٹی کی قیادت کو, لیکن آج خان صاحب نے بالآخر ان کو موقع مل ہی گیا اس ایفیڈیوٹ کی صورت میں کہ اب وہ ٹارگٹ کر کے کہہ سکیں نہیں بھائی یہی اصلی سسلین مافیا اور گاڈ فادرز ہیں, کیونکہ حالات سارے ثابت کر رہے ہیں. خان صاحب نے یہ تو میں سمجھتا ہوں ایک کمزور بات کی ہے. خان صاحب تو بڑی سخت کلامی کرتے رہے ہیں. آپ کنٹینر کے زمانے کی اگر ان کی ویڈیوز نکالیں تو جو گفتگو وہ فرماتے رہے ہیں, جو انہوں نے جاتی عمرہ کے باہر جو جلسہ کیا تھا اس میں انہوں نے اور شیخ رشید صاحب نے جو گفتگو فرمائی تھی, اگر آپ وہ کلپس لوگوں کو دکھائیں, اس سسلین مافیا والی تو بڑی معمولی سی بات ہے, کوئی بات ہی نہیں ہے. وہ تو کسی کی بہن ہو, بیٹی ہو, ماں ہو, باپ ہو, ایک کیچڑ کی بالٹی ہے. پہلے الزام لگاتے رہے نا, آج وہ حوالہ دے رہے ہیں, اس ایفیڈیوٹ کا حوالہ دے رہے ہیں کہ اب وہ کہہ رہے ہیں سبسٹینشیٹ ہو گیا, ہم نے جو الزامات لگائے تھے, ہم جو ٹائٹل دیتے تھے وہ حالات میں ثابت کر دیا کہ ہم درست کہتے تھے, وہ یہ بات کر رہے ہیں. آپ کو وہ ٹیپ یاد ہے آئی بی کی جس کا وہ پروف کے طور پہ پیش کرتے رہے, وہ 35 پنکچر یاد ہیں جس کا ان کے پاس پروف موجود تھا. تو ان کے پروفز تو ایسے ہوا میں ہوتے ہیں, جس دن ان کا جی چاہے جس مرضی چیز کو پروف کہہ دیتے ہیں. ابھی جن جج صاحب کا آپ ذکر کر رہے ہیں, سر ان کے ہاتھ میں جی کوئی بات نہیں, بیان حلفی ہے پکڑے جانے کے بعد. بیان حلفی اگر پہلے ہوتا ہے, ایک جج ہیں جن کو پر ایک سپریم کورٹ کے معزز ترین اور سپریم کورٹ کے ایک سینئر جج کو لگایا گیا ایز اے مانیٹرنگ جج, اگر ان کو انفلوئنس کیا جا رہا تھا تو ضرور انہوں نے ان رائٹنگ کوئی کمپلینٹ دی ہوگی جو سپریم کورٹ نے ریسیو کی ہوگی کہ مجھے یا انفلوئنس کیا جا رہا ہے یا تھریٹن کیا جا رہا ہے یا رشوت دی جا رہی ہے. ابھی ایک ہائی کورٹ کے جج جو ہیں ان کو صرف یہ اس بات پہ کہ اگر آپ کو انفلوئنس کرنے کی کوئی کوشش کر رہا تھا تو آپ نے بتایا کیوں نہیں, ریموو کر دیا گیا, ریموو کر دیا گیا. اب تو یہاں پر ایک جج ہیں جو پکڑے جانے کے بعد یہ تمام چیزیں سامنے لا رہے ہیں. پکڑے جانے سے ایک دن پہلے سر نے بلیک میل اتنی بری طرح سے کیا گیا کہ شاید وہ بتانے کی پوزیشن میں نہیں تھے. وہ بلیک میل اتنے ہو گئے کہ وہ ایک سے ایک بات آپ کی مانتے چلے گئے. حسین نواز سے ملاقات بھی کر لیتے ہیں, وہ میاں صاحب سے جا کے جاتی عمرہ میں بھی ملاقات کر لیتے ہیں. یہ تو بجائے ارشاد, میں تو آپ کی بات کو رد نہیں کر رہا, بجائے ارشاد فرما رہے ہیں, اسی وجہ سے انہوں نے 10 سال سزا دی. اگر بلیک میل ہی ہو رہے تھے تو سزا نہ دیتے. اگر ہم نے لگوایا تھا اور ہمارے پاس کوئی پروف تھے بلیک میلنگ کے تو ان کو سزا نہیں دینی چاہیے تھی. یعنی یہ کس طرح کے جج ہیں جو ہم سے بلیک میل ہو کے ہونے کے بعد ہم ہی کو سزا دے رہے ہیں. اور اس کے بعد ایک ایسے جج جن کے متعلق یہ تمام چیزیں جو سامنے آ رہی ہیں کہ وہ کس کس کو کہاں کہاں ملے ہیں, پکڑے جانے کے بعد وہ جو بیان حلفی جمع کروا رہے ہیں, آپ مجھے بتائیے اس کی کیا حیثیت ہے. لیکن آپ ان سے کیا ایکسپیکٹ کرتے ہیں؟ یہ جو آفرز ہیں نا سر, یہ جو آفرز ہیں نا 10 کروڑ والی 50 کروڑ والی, یہ تو سزا کے بعد ہوئی. جتنے لوگوں سے وہ ملے ہیں وہ پی ایم ایل این کے لوگ ہیں. تو میں انہوں نے اس کو پھنسایا, انہوں نے اس کو بلیک میل کیا, تو پھر اس نے سزا ان کو لالچ دی. اس نے سون ایفیڈیوٹ میں لکھا ہے کہ باوجود اس سب کے, باوجود مصدق باوجود اس سب کے میں نے
हकायक के मुताबिक फैसला किया, उसके बाद आपने उनके बगैर बताए वीडियोस ली और उसके बाद वो उनको जोड़ तोड़ के वो सामने पेश किया। वो तो फोरेंसिक होने के बाद सर पता लगेगा। एक मिनट और जोड़ तोड़ के पेश किया, और जब आपकी सारी चीज फेल हो गई तो आपने जज को स्कैंडलाइज कर दिया। अब आप ये अटैक कर रहे हैं जज साहब को, कमाल हो गया। जी हमायूं भाई सर मैं जरा एक मिनट ये बात सिर्फ जवाब दे दूं। देखिए मुझे बात बताइए, हमायूं भाई की मैं सारी बात मानता हूं, सजा उन्होंने क्यों दी? और अगर वो ब्लैकमेल नहीं हो रहे थे जैसे ये कह रहे हैं तो बाद में क्यों चले गए भाई? टेप्स तो वही है ना, बाद में क्या लेने गए, क्या पूछने गए? क्या ये इत्तेफाक है मदीना में जाके वो मस्जिद नबी से निकलते हैं तो आगे नासिर भट्ट खड़ा होता है? ये भी तो महज मुल्तान वीडियो है ना, इसलिए गए सारी जगह। हुसैन नवाज से मिल लेते हैं, मियां साहब से मिल लेते हैं, बहरहाल नहीं क्यों मिल लेते, किसी से भी क्यों मिलते? एक जज जो हैं वो किस तरह ये तमाम चीजें जो आपके सामने आ रही हैं उसके बाद वजीर आजम कैसे उस जज के दिफा में आ सकते हैं? कल से प्रेस कॉन्फ्रेंस पार्टी तो नहीं बनना चाहिए गवर्नमेंट को, और एक अभी मैं एक अहम बात, नबील अगर एक मिनट इजाजत हो, एक बात करना चाहिए। हमायूं भाई ने ही इज गिवन हिज माइंड एंड द प्राइम मिनिस्टर्स माइंड, ये बड़ी अहम बात है। इन्होंने बोला अभी पता नहीं कौन कौन वादा माफ गवाह बने, ये जो एफिडेविट इन्होंने एफिडेविट स्वोन एफिडेविट बनवाया है उसके अंदर लगता है कि इन्होंने इंतजाम मसूद महमूद का कर रखा है। ये जो कह रहे हैं ना, बड़ा इल्जाम है ये। मैंने नहीं कहा, मैंने पहले दिन से कहा है कि ये टेप जो है ये पीएमएलएन के गेटों पे बैठेगी। कोई बात नहीं। अब यहाँ पे एक बात की मायूं अख्तर खान साहब ने कि ये उन्होंने एक एंगल दिया, ट्विस्ट दिया कि वो जो चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी आपका आजकल जिससे ये कहते हैं कि आप बड़ी आप क्लोज हैं पीएमएलएन और पीपल्स पार्टी की क़यादत, ये भी हो सकता है कि जज साहब के मामलात हमारे साथ ठीक है, आप भी अपना केस यहीं पे लगवाए हैं। वो कह रहे हैं कि ये तो बिलावल साहब अजीब सवाल कर रहे हैं। देखें, सबसे पहले तो मैं आपको ये कहूँगा कि जब से ये वीडियो बाहर आई है उसका जो एक धमाका होना चाहिए था वो आप नोट करें, वो धमाका नहीं हुआ है। उसको कंट्रोल करने की बहुत कोशिश की गई कि ये झूठ है और इसका फॉरेंसिक जो है वो ऑडिट करना चाहिए, पता नहीं ये बकवास है ये है। अचानक जो है जो असल धमाका हुआ है वो अरशद मलिक साहब के एफिडेविट पर हुआ है। यानी एक शख्स इतने दिनों तक खामोश था, जब उसकी वीडियो बाहर आई तो उन्होंने फिर बताया कि मुझे किस तरह ब्राइब किया, मुझे किस तरह रायबंड में। भाई जब आप केस चला रहे थे, आपने जिनको सज़ा दी, आप उनसे मिलने रायबंड क्यों गए? आप जाती अमरा क्यों गए? आपको किसने भेजा? तीसरा ब्लैकमेल करके कहते हैं भेजा गया ना, वीडियो दिखा के। तीसरा कोई शख्स है जो बीच में, मैंने पहले भी अपने एक शो में कहा था कि ये वीडियो मुस्लिम लीग नून ने खरीदी है। ये वीडियो मुस्लिम लीग नून के लोगों ने नहीं बनाई है। ये जो वीडियो अरशद मलिक के खिलाफ निकली है ये उन्होंने किसी तीसरे शख्स से खरीदी है, और ये भी मैं बता दूं कि 5 करोड़ रुपए में खरीदी है। ये तलाक 5 करोड़ की मैंने भी सुना है। वो जो एफिडेविट आती है, अनकन्फर्म्ड है। अब जो वो एफिडेविट आती है, वो एफिडेविट के अंदर जज साहब अपने आप को खुद जो है वो अपने आप को गिल्टी फील करवा रहे हैं। यानी बता रहे हैं कि हाँ मैंने मुलाकात की, मुझे ऑफर्स हुए, मुझे पता नहीं कितने बिलियन डॉलर्स ऑफर्स हुए, मुझे मदीना में भी ऑफर्स हुए, मुझे ये सब हुए। भाई आप उस वक्त अपने सुपीरियर जो ऑफिस है, आपकी सुप्रीम कोर्ट है, आप चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट को बताते, आपने नहीं बताया। अब जो मैं समझता हूँ, देखें इट्स राइटिंग ऑन द वॉल कि नवाज शरीफ का जो इस अदालत से जजमेंट है वो अब कंट्रोवर्शियल बन गया है। अब लोगों को मैं समझता हूँ कि एक बहुत बड़ा छक्का मारा है मरियम नवाज साहिबा ने ये वीडियो लीक करके, और मैं समझता हूँ कि नवाज शरीफ को जो मुझे नज़र आ रहा है कि इस केस से जो है वो बरी हो जाएंगे, क्योंकि ये केस ही कंट्रोवर्शियल बन गया है। अब हुकूमत को नया केस उसके ऊपर बनाना पड़ेगा। अगर रीट्रायल होगा तो फिर उस तरफ बात जाएगी ना। देखें रीट्रायल होगा ना, रीट्रायल होगा, आप देख लेना होगा रीट्रायल, आप देख लेना ये रीट्रायल होगा, क्योंकि अगर ये रीट्रायल नहीं हुआ तो लोगों को जुडिशरी के ऊपर से भी एतमाद खत्म हो जाएगा। लेकिन ये छक्का जो हमारा सर वो कैच भी हो सकती है 31A की सूरत में, और काफ़ी और ज़्यादा चीज़ें बड़ी संगीन हैं, कॉन्सिक्वेंसेस उसके वो भी हो सकते हैं।
छक्का जब लगता है तो उसमें रिस्क होता है कि कैच या बाउंड्री होगा ना, मैं आपको बता रहा हूँ होगा, मैं आपको बता रहा हूँ 31A की सूरत में होगा। और आपने दूसरी तरफ कौम को लगा दिए इस महंगाई, ये माशी। आज आपको पता है पूरा पाकिस्तान में इतना कामयाब हड़ताल पाकिस्तान की तारीख में नहीं हुआ है जो आज ट्रेडर्स ने किया है। लोग नहीं एक्सेप्ट कर रहे हैं आपको। आप तरफ आऊंगा सर, हमारा सेगमेंट आगे इसी पे हम बात करेंगे को, बिल्कुल इस पे हम पूरी मुकम्मल तफसील से बात करेंगे। अब यहाँ पे एक आप कुछ ऐड करना चाह रहे सर क्विकली? मैं ये ऐड करूँ कि इसमें दो सेपरेट चीज़ें हैं। कॉन्डक्ट ऑफ द जज, तो ऑलरेडी इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने एक एक्शन रिकमेंड किया और गवर्नमेंट ने जज को अपने पेरेंट डिपार्टमेंट लाहौर हाई कोर्ट में वापस भेज दिया है, और इसकी कॉन्डक्ट अब इस्लामाबाद हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान इसको एवेल्युएट करेगी। लेकिन आया कि जो एविडेंस सामने आया था ट्रायल के दौरान, उससे जो फैसले हुए हैं उससे हटके हुए हैं अंडर इन्फ्लुएंस, ये अब इस्लामाबाद हाई कोर्ट डिटरमिन करेगी। इसमें कुछ भी हो सकता है। आपने कहा कि हुकूमत इसमें इन्वॉल्व, देखिए इस वाक़ये के रिलीज होने के वीडियो के 5 मिनट बाद अगर फरदाउत आसिफ कवान ने एक बयान दिया है, 24 घंटे के अंदर हुकूमत ने कहा कि इसमें हमारा कोई अमल दखल नहीं, जो अदालतें करेंगी, जो इदारे करेंगे, नैब करेगी, हम उसका साथ देंगे। एग्जैक्टली लॉ मिनिस्टर और जो अकाउंटेबिलिटी के स्पेशल असिस्टेंट, उन्होंने बिल्कुल यही बात की है। और उन्होंने जो कानून है उसका जिक्र किया। कानून का जिक्र करने का मतलब ये नहीं होता कि हम रेकमेंड कर रहे हैं और नैब को उकसा रहे हैं कि जाओ उनको पकड़ो। हम इसमें मुकम्मल, जैसे हम इस पूरी अकाउंटेबिलिटी प्रोसेस में साथ देते आए हैं, अदालतों का, कानून नाफिज करने वाले इदारों का हम साथ देंगे, लेकिन हमारा कोई अमल दखल नहीं है। लेकिन सर अब यहाँ पे मामला यह है कि शहजाद अकबर साहब ने कल ये भी कहा था हमारे शो में, वो कह रहे थे कि अब इलेक्ट्रॉनिक क्राइम जो है उसके तहत भी केस हो सकता है, FIA इस मामले में साइबर क्राइम रूल्स के तहत, और इस पे अगर जज साहब दरखास्त देते हैं तो कार्रवाई होगी। अब वो करना है FIA ने, जो कि गवर्नमेंट के अंडर है, इंटीरियर मिनिस्ट्री के अंडर है। जब आपकी तरफ से इस तरह के ट्वीट्स आ जाएंगे सिसिलियन माफिया, आपका एक माइंडसेट नजर आ जाएगा, आपकी एक इंटेंट आपका नजर आ जाएगा, तो फिर कौन आप पे एतमाद करेगा? ये आपको माफिया ही नजर आ रहा है ना, ये टैक्टिक्स जो है। तो एक जज को पहले साथ में लाया, एक जज को पहले साथ में लाया, फिर उसको डराया, फिर धमकाया, फिर कोर्जन हुई, फिर उसको लालच दी, फिर उसको ब्लैकमेल किया, फिर उसको धमकाया। उसके बाद आपने जिस जिस दिन ये वीडियो रिलीज हुई है, उस दिन मरियम नवाज साहिबा ने पूरे पाकिस्तान को धमकाया और ब्लैक में उन्होंने कहा मेरे पास टेपें और भी हैं, बाज आ जाओ वरना मैं वो भी रिलीज करूंगा। मेरा सवाल है कि वो किससे मुखातिब थी? किससे मुखातिब थी? मैं बताता हूँ बता दें किससे मुखातिब थी। पहली बात तो ये जी कि आप ज़रा तमाम चीज़ें जो हुमायूं भाई जिन चीज़ों का जिक्र कर रहे हैं, ज़रा इनको सियाको सबाक में देखिए। आपको जस्टिस नसीम हसन शाह साहब याद हैं? आपको वो तमाम जो उन्होंने बयान दिया था अपनी इंतकाल से पहले, वो याद है? किताब में भी लिखा था। क्यों लिखा था सर? क्यों लिखा था? मलिक क़य्यूम की टेपें में रिकॉर्ड। जी बिल्कुल, वो भी याद हैं, उस पर भी आप मोतरज़ हैं। अगर आप जस्टिस नसीम हसन शाह साहब के बयान पे मोतरज़ हैं, अगर आप जस्टिस क़य्यूम साहब के उस पे वाक़े पे मोतरज़ हैं, तो आज आप इस पे मोतरज़ क्यों नहीं हैं? ये बड़ा वाज़ेह सा सवाल है। ये तो ऐसा है कि अगर हम दिफा करें और बोलें कि नहीं जस्टिस क़य्यूम साहब वाली बात को छोड़ दें, नसीम हसन शाह साहब वाली बात को छोड़ दें, तो फिर आपका एतराज़ बनता है। जब हम आप जिन चीज़ों का रेफरेंस दे रहे हैं उनको मद्देनज़र रखते हुए, क्या आप ये नहीं समझते कि इस वक्त तारीख़ रकम हो रही है? आप ये नहीं समझते कि अदलिया की एक लेगेसी है पाकिस्तान में और लेगेसी लिखी जा रही है? आपके ख्याल में ये सिर्फ इसी तरह की धौंस धांधली वाली बातें सुनते रहेंगे और कोई जो अदलिया में है वो अपनी लेगेसी, अपना वक़ार कि मेरी कहानी क्या है, आखिर यहाँ पे हर जो शख्स इतने बड़े ओहदे पे पहुँचता है अदलिया के, उसका एक वक़ार है, उसकी एक कहानी है, बड़ी बात है। ये फर्द वाहिद नहीं, ये पूरे इंस्टीट्यूशन का मामला है। मैं ये समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि मुझे ये कवी यकीन है कि अदलिया शैल राइज टू द डिमांड्स ऑफ दिस टाइम। जो भी इंसाफ होगा, हम अदल ढूंढ रहे हैं, हम अदल कहते हैं, ये इदारा कहते हैं। अब मैं इनको जवाब देता हूं किनको कह रहे हैं। इनको कह रहे हैं अभी जिन्होंने ये कहा है कि अभी आप देखें वादा माफ गवाह कुछ सामने आएंगे। बनते हैं ना मैं मेरी बात देखिए, मेरा नुक्ता नजर सुनिए। तारीख है इस मुल्क की। मुझे पिछले पे कह रहे हैं, इन्फॉर्मेशन जो आप करंदे इस्तेमाल करते हैं, इन्फॉर्मेशन पे कह रहे हैं, तारीख पे कह रहे हैं। इन लोगों को जब आप इस्तेमाल करेंगे, यही आपके खिलाफ खड़े होंगे। जरूर खड़े हों। मुल्क के 72 साल यही होता है। जी मैं समझता हूं जरूर खड़े हों, और अगर अभी भी आप मुसर हैं और वजीर आजम मुसर हैं और अगर हुमायूं भाई भी मुसर हैं तो फांसी पे लटका दें।
یعنی اس ملک میں آپ کے لیے جب طاقت میں آپ ہوں تو اس طرح کی باتیں کرنے سے کیا ہوتا ہے؟ لٹکا دیں پھر آپ 31A 55B 99C جو آپ کے جی میں آتا ہے آپ لگائیں. سائبر مجھے پچھلے ہفتے کسی ایک بہت اہم جرنلسٹ نے کہا کہ اگلے ہفتے نیریٹو بدل جائے گا, اور میں نے کہا کیا بدلے گا؟ انہوں نے کہا اگلے ہفتے نیریٹو ہوگا کہ اصل میں تم نے یہ سب کچھ کروایا اور سائبر کرائم پہ تمہیں ٹانگیں گے. آج بھائی نے وہی بات آج ابھی سامنے آ گئی سائبر کرائم والی. تو اس کا مطلب ہے کہ ہمارے علاوہ سب کو پتا ہے کہ یہاں پہ کیا ہونے والا ہے. چلے میں کوئک کامنٹ. اب میں آپ کو مسعود محمود یاد ہے؟ آپ مجھے بتائیے, آپ جرنلسٹ ہیں, ساری زندگی آپ نے کام کیا, کہاں گئے وہ مسعود محمود صاحب؟ کہاں ہیں اس وقت؟ وہ کون ہے وہ؟ اسی طرح آج انہوں نے ہمیں ڈرایا ہے مسعود محمود سے اس پروگرام میں, اسی طرح. مصدق تو یہ حقیقتیں آپ کے سامنے آ جائیں گی. دیکھیے آپ کو کیسے پتا ہے کہ ہم نے یہ کیا ہے؟ آپ ایک میرے پاس پڑھے لکھے آدمی ہیں, آپ ایک الزام بیان حلفی اس آدمی کا, وہ جج کا کردار دیکھیں جس کا بیان حلفی ہے. ان کا کردار آپ نے اس کو اکسایا, آپ نے بلیک میل کیا. وہ اس جگہ پہ کھڑے ہو کے کوئی چیز ہوتی ہے تو وہ ہوتا ہے. آپ نے کہا ہماری حق میں فیصلہ دو, اب آپ اس کے بعد آپ نے اس جج کو سکینڈلائز کر دیا. سر میں یہ بات ان کی مان لوں, اگر اس جج نے ہمارا پریشر لیا ہو, ہمیں چھوڑا ہو, اگر اس وقت نہیں بلیک میل ہوا تو بعد میں کیا ہوا کہ بلیک میل ہو گیا. یہ بعد میں جو سورے لوگوں کے گھروں میں گھوم رہے ہیں اور لوگوں سے بات چیت کر رہے ہیں, ایک ایسے شخص کے کردار کے پیچھے آپ کھڑے ہو رہے ہیں جس کا کردار عوام کے سامنے آ چکا ہے. پوری حکومت جو ہے اس جج کے پیچھے اس وقت کھڑی دیوار بن کے. یہ ڈسکشن سٹارٹ ہوئی تھی سسلین مافیا سے. خان صاحب کہتے ہیں نون لیگ کا وہ سسلین مافیا ہے, اور مریم نواز صاحبہ کہتی ہے کہ جی آپ مافیا ہیں اصل. تو مافیا کی ڈسکشن جو ہے, یہ مافیا ہے کون ہے پھر؟ آپ تو ظاہر جب اپوزیشن میں تھے, میاں صاحب کے خلاف فیصلہ آیا تو اس وقت آپ بھی خان صاحب کی پی ٹی آئی کی ہاں میں ہاں ملاتے رہے ہیں, تو اب آپ کی رائے کچھ چینج تو نہیں ہو گئی؟ یہ مجھ سے پوچھ رہے ہیں آپ؟ جی آپ سے پوچھ رہا ہوں سر. نہیں سمر, میں سمجھتا ہوں کہ دیکھیں مافیا کوئی نہیں ہے. مافیا ہمارے جب چیف جسٹس نے جب ایک ورڈ استعمال کیا تھا, وہ اب مافیا کا جو ہے نا وہ کردار مافیا کے تبدیل ہو گئے ہیں, اور اب صحیح کردار نظر آ رہے ہیں اس وقت نظر آ رہے ہیں کہ جو انہوں نے اس وقت کہا تھا جن کے بارے میں مافیا, وہ آج اصل میں مافیا کوئی اور کردار نظر آ رہے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ اگر ہم چکروں میں پڑے رہے, حکومت دیکھیں, حکومت میں آج آپ کو بتاؤں عمران خان جو ہے نا وہ بری طرح پھنس چکا ہے, اور عمران خان اتنا پریشان ہے. میں آپ کو بسوق ذرائع سے بتا سکتا ہوں کہ یہ عمران خان مجھے نظر نہیں آ رہا ہے دسمبر میں ایز پرائم منسٹر. یہ میں آپ کو بتا دوں, بالکل پریشان نہیں ہے جی, بالکل نہیں ہے پریشان. میں آپ کو بتا رہا ہوں ہمایوں صاحب, آپ کو پتا ہے آپ جس طریقے سے دیکھیں جب گورننس کل ملا ہوں نبیل پریشان نہیں ہے, باقی پریشان نہیں ہوتے ہیں, پریشان نہیں ہو, کانفیڈنٹ ہے جی. دیکھیں پریشان دیکھیں اسپیشل اسسٹنٹ, آئی ڈونٹ نو آپ بھی اسپیشل اسسٹنٹ ہے یا نہیں ہے, میں تقریباً 50 کے بغیر بڑے اسپیشل اسسٹنٹ ہے. I am just an ordinary assistant. اسپوک پرسن آج میں نے دیکھا تو مجھے اتنی ہنسی آئی, انہوں نے ایک اسپوک پرسن رکھ دیا ہے ٹریڈ کے اوپر جو کہ یو کے کو دیکھے گا, ایک انہوں نے کوارڈینیٹر اپنا رکھ دیا ہے جو فزیکل فٹنس دیکھے گا اس کا. مطلب یہ کیا ہو رہا ہے؟ یہ جو بوجھ جو ٹریجری کے اوپر آ رہے ہیں, کیا یہ علامتیں کافی ہیں خان صاحب کے جانے کے لیے جو آپ کہہ رہے دسمبر میں چلے جائیں گے, تو کیا یہی وہ علامات ہیں؟ میں سمجھتا ہوں کہ دیکھیں خان صاحب بری طرح پھنس گئے. جس طرح کرکٹ کھیلتے تھے اور جب ان کی بات نہیں مانی جاتی تھی, وہ کرکٹ آپ کو پتا ہے کہ انہوں نے ورلڈ کپ سے پہلے جو ہے ریٹائرمنٹ کا اعلان کیوں کیا تھا؟ وہ اسی لیے کیا تھا کیونکہ وہ سمجھتے تھے کہ اس وقت کے جو پی سی بی کے چیئرمین ان کے ساتھ نہیں بنتا تھا. آج بھی کوئی نومبر کے بعد جو چینجز آئیں گی, اس کے بعد پھر دسمبر تک مجھے خان صاحب نظر نہیں آ رہے ایز پرائم منسٹر. اور میں بھی اسی کا ذکر کر رہے ہیں, 90 دن کی جو بات کریں, 90 دن بڑے امپورٹنٹ ہیں, اپنی امیج کو وہ خراب کرے. شیخ صاحب بھی آج کہہ رہے تھے 90 دن بڑے امپورٹنٹ ہیں, کوئی اگلے 90 دن, وہ بھی اسی طرف اشارہ کر رہے تھے میرے خیال سے. پھر آپ جو بات کر رہے ہیں مجھے نہیں پتا, شیخ صاحب الگ چھوڑتا ہے, میں اپنی باتیں الگ کہتا ہوں. شیخ صاحب کو تو ٹرین پر توجہ دینا چاہیے. روز ٹرین کلٹیاں ہو رہے ہیں, روز ٹرین میں حادثات ہو رہے ہیں, لوگ مر رہے ہیں, ابھی تک انہوں نے استعفیٰ نہیں دیا.
लेकिन मैं समझता हूं कि चले यहाँ एक ब्रेक ले लेते हैं। शेख साहब भी बहुत आगे निकल चुके थे दुश्मनी में। नवाज शरीफ के, पीपल्स पार्टी के बहुत सारे लोग इतने आगे निकल चुके थे कि अब उनको एहसास हो रहा है कि नहीं, अब जो शेख साहब भी बात कर रहे हैं, शेख साहब की बातों में भी आप नरमी देख रहे होंगे। लेकिन मैं ये बता दूं कि नवाज शरीफ की जब रीट्रायल का ऑर्डर हो जाएगा तो बहुत सारे लोग जो है वो दोबारा नवाज शरीफ की तरफ आ जाएंगे। चले यहाँ एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक से वापस आएंगे तो बात करेंगे। एक और बड़ा अहम मामला है, बातों की ब्रेक के बाद हमारे साथ रहेगा। वेलकम बैक द शो। काफ़ी पिछले महीनों से हम पाकिस्तानी सियासत में NRO का बड़ा जिक्र सुन रहे हैं। खान साहब बार बार एक इल्ज़ाम लगाते हैं मुल्की अपोजिशन पर कि वो उनसे NRO मांग रहे हैं, और खान साहब ने पिछले दिनों एक बड़ा अहम बयान भी दिया था। उन्होंने एक दावा भी किया था कि किसी बादशाह से पाँव दबवा ले या कुछ भी कर ले, मैं NRO नहीं दूंगा। वो क्या दावा था, जरा आपको सुना देते हैं। कोई NRO की छूट नहीं दूंगा, जिस मर्जी बादशाह से सिफारिश करवा लें, जिस मर्जी जिसके पास चले जाएं, घुटने गोड़े दबाएं उसके, मैंने आपसे जवाब लेना है। जिस बादशाह सलामत ने इतना इंसिस्ट किया कि नवाज शरीफ को और इसको जाने दो, इमरान सेड नो वे एट ऑल। मैं एग्जैक्ट जुमला बता रहा हूँ आप, और मेरा ख्याल था ये वापस जाके ये पैसे नहीं मिलने, शुक्र है उसने भेज ही दिए। अब खान साहब के दावे के बाद आपने आज शेख साहब का दावा भी सुन लिया कि एक बादशाह हैं जनाब, उनसे NRO का कहा गया और उन्होंने खान साहब से सिफारिश की NRO की, लेकिन खान साहब बिल्कुल भी नहीं माने। शेख साहब तो यहाँ भी कहते हैं मैं फिक्रमंद हो गया था कि वो जो पैसे कमिट करके गए वो भेजेंगे या नहीं, लेकिन बाद में उन्होंने वो पैसे भी भिजवा दिए। तो ये मुसद्दिक मलिक साहब, ये किस से सिफारिश करवा रहे हैं NRO के लिए? जो शेख साहब ने भी आज कहा, खान साहब भी पहले कह चुके हैं किसी बादशाह से सिफारिशें करवाए, कुछ करवाए, NRO नहीं दूंगा। ये मेरा ख्याल है अखलाकी ज़िम्मेदारी है। जब आप किसी पे इल्ज़ाम लगाते हैं बाहर के मुल्क के किसी आए हुए मेहमान पे, तो आपकी अखलाकी ज़िम्मेदारी है कि आप उनका नाम पेश करें। ये तो नहीं हो सकता कि आप हवा में ऐसी गुफ्तगू करें। इससे पहले आपने वो 10 अरब रुपए का सुना था कि मुझे इन्होंने रिश्वत, खान साहब ने अभी तक वो केस पेंडिंग है, अभी तक खान साहब पेश नहीं हुए। तो देखिए, ये चाहे आप, मैंने जैसे पहले जिक्र किया, ब्रिगेडियर्स की टेप, 35 पंक्चर, फ़खरुद्दीन जी, इब्राहीम, आप किसी एलिमेंट को उठाकर देख लें। मैं IMF के पास जाऊंगा, मैं ख़ुदकुशी कर लूँगा, मैं IMF के पास नहीं जाऊंगा, मैं फिर भी ख़ुदकुशी कर लूँगा, मैं ये, आप कोई चीज़ उठाकर देख लें, अगर कोई एक ऐसा बयान हो जिसकी कोई हकीकत, कोई असलियत, कोई सच्चाई अवाम के सामने आई हो, तो फिर ये सवाल जो है बहुत अच्छा सवाल है। और अगर किसी चीज़ की कोई ग्राउंड नहीं है, और हम 1-2-3 साल से ये देख रहे हैं, जिसको मैं कहता हूँ कीचड़ की बाल्टी उछाल दें, जिसके मर्जी मुंह पे डाल दें, किसी बादशाह का जिक्र कर दें, किसी शहनशाह का जिक्र कर दें, जो कुछ इन्होंने हमारे मेहमान एक जो आए हुए थे मुल्क, उनके अमीर के मुतल्लिक जो गुफ्तगू खान साहब ने कंटेनर पे की हुई है, अब उनको खुद गाड़ी चलाते हुए लेने चले गए थे एयरपोर्ट, तो ये उन्हीं को लेने गए थे जिनके मुतल्लिक वो गुफ्तगू फरमाया करते थे। तो एक ऐसे शख्स, एक ऐसे लीडर जो इस तरह की गुफ्तगू करते हैं, उनकी आप किस बात का जवाब दें? हम जवाब देने को तैयार हैं अगर वो नाम लें, अगर वो बताएं कि हाँ जी ये वाले बादशाह हैं। 2 ही ममालिक के आए थे गल्फ से, अगर हम बात करें तो सऊदी अरब के आए थे, देखिए ना, आप नाम प्रिंस आए थे, या फिर कतर के अमीर आए थे। देखिए, मैंने 2 ही लोग यहाँ पे, देखिए मैंने तो आपसे ये कहा है कि आप नाम पूछ लीजिए। ये अखलाकी, आप नहीं समझते कि मैं आप पे इल्ज़ाम लगाऊं और फिर उसके बाद मेरी अखलाकी ज़िम्मेदारी नहीं कि मैं आपका नाम लूं। अगर आपके और मेरे बीच में ये अखलाकी ज़िम्मेदारी है, तो क्या मुल्क का स्टेट्समैन, मुल्क का वज़ीर आज़म जो है, उसकी ये ज़िम्मेदारी नहीं कि वो रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ जो बात करे उस पर खड़ा रहे? ये मुल्क में जो अदम इस्तेहकाम नज़र आ रहा है आपको कि 53,000 से 34,000 के ऊपर मार्केट आ गई है, आज पूरा मुल्क बंद है। ये अदम इस्तेहकाम इस वजह से है कि कोई शख्स खान साहब की किसी बात पर यकीन करने को तैयार नहीं है, क्योंकि वो हवा में तीर मारते हैं, उसके बाद उनको परवाह नहीं कि वो तीर कहां पे जाके गिरे। अब नबील कबोल साहब, और आखिरी बात, जी खान साहब के पास, खान साहब कोई आमिर हैं, खान साहब कोई डिक्टेटर हैं,
خان صاحب کے پاس عدالت میں ایک مقدمہ ہے, کیا خان صاحب کے پاس طاقت ہے NRO دینے کی؟ تو پھر آپ ان پہ کیوں الزام لگاتے ہیں کہ وہ آپ کے خلاف پولیٹیکل وکٹمائزیشن کر رہے ہیں جب ان کے پاس آپ تو پھر یہ ایک اہم بات ہے. بالکل آپ نے وہی بات کی. اب میں آپ کی بات مان لیتا ہوں. اب میں ایک منٹ سر, اب میں آپ کی بات مان لیتا ہوں. یعنی آپ کہہ رہے ہیں نا کہ ادارے ان کے ماتحت ہے, آپ مان رہے ہیں ہمارے. آپ کہتے ہیں, آپ جب یہ کہتے ہیں کہ خان صاحب کر رہے ہیں, اگر آپ میری بات, آپ یہ اس بات جی میں یہی کہہ رہا ہوں, اگر آپ میری بات, ہم یہی چیخ رہے ہیں نا, وہ اداروں کے ذریعے نہیں آتا, NRO پارلیمنٹ کے ذریعے آتا ہے. NRO کا مطلب ہوتا ہے کہ آپ ایسا قانون لائیں. نہیں, یہ NRO تو ایک اصطلاح کے طور پہ یوز ہو رہا ہے, وہ ریلیف اصطلاح, لیکن اس کی ہسٹری ہے نا. اور میں آپ سے پوچھ رہا ہوں کہ خان صاحب کیسے ریلیف دیں گے؟ ڈکٹیٹر دیتے ہیں ریلیف, عامر دیتے ہیں ریلیف. جس وقت قانون آئین سسپینڈ ہوا ہو تو آپ کو ملتا ہے ریلیف. آپ مجھے بتائیے اس وقت عدالت میں کیسے ملے گا؟ نیشنل ریکنسیلیشن آرڈیننس, that's how it started. ایک منٹ جی, ایک آرڈیننس was brought, اوکے, جس کے تحت 8,000 لوگوں نے ریلیف لی, اوکے, جو بھی میجر پارٹیز تھی ان کے, اوکے. اس کے بعد افتخار محمد چودھری نے نل اینڈ وارڈ کرا دیا. NRO کا مطلب ہوتا ہے کہ ایک قانون لائیں, جب اسمبلی نہیں ہوگی تو آرڈیننس ہوگا. اس وقت ویسے اسمبلی تھی, 3 نومبر کو اسمبلی موجود تھی, اوکے, اور یہ آپ قانون لائیں فلور آف دا ہاؤس میں کہ پاکستان کے فلاں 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 پینل کوڈ اور فلاں کوڈ ہم اوور رائڈ کرتے ہیں اور ہم لوگوں کو معافی دے دیتے ہیں. یہ صرف حکومت کر سکتی ہے, یہ کوئی اور نہیں کر سکتا, یہ کوئی ادارہ نہیں کر سکتا. پارلیمان کر اور یہی پارلیمان کر سکتی ہے. ہم آپ کی NRO کو اپوز کریں گے, ہم آپ کی NRO کو اپوز کریں گے. آپ لے کر آئیے NRO. سینٹ میں دوڑے ہوئے آئیں گے, آپ 104 ووٹ ڈالیں گے سینٹ میں, نہ ڈالیں تو میرا نام بدلیں. سینٹ میں قرارداد آگے تو فارغ نہیں ہو سکتا, وہ کہہ رہے ہیں فارغ کر دیں گے. وہ عمران خان کہہ رہے ہیں, پرائم منسٹر کہہ رہے ہیں کہ میں ایسا کوئی NRO نہیں دوں گا. This is what he's saying. نہیں, آپ یہ مانتے ہیں کہ باہر سے دباؤ ہے؟ کچھ لوگوں نے کون سا پوچھے نا نام, کون سے ملک کے بادشاہ نے کہا, کون سے بادشاہ نے کہا ہے, پوچھیے کون سے ملک کے بادشاہ نے سفارش کی؟ معذرت کے ساتھ نام یہ ہوتا ہے کہ جب آپ کا مہمان آئے تو آپ کبھی کسی کا نام وغیرہ نہیں لیتے. آپ نے اس مہمان کی شیخ صاحب کی بات کو انڈورس کرتے ہیں کہ یہ کہا گیا ہے, کہا گیا ہے. نہیں, شیخ صاحب نے تو جو کہا سو کہا. پرائم منسٹر نے کہا ہے کہ مجھے جس بادشاہ کا دباؤ ڈلواؤ گے میں وہ بھی نہیں مانوں. دلوایا گیا تو وہ کہہ رہے ہیں نا, obviously. میں ایک لائن کہنا چاہتا ہوں, جس مہمان نوازی کا ذکر انہوں نے کیا ہے, ان مہمانوں کے متعلق کنٹینر پہ کیا کیا کچھ کہا ہے پرائم منسٹر نے, ذرا چلوائیے وہ. یہ آج مہمان نوازی یاد آئی ہے جب آپ نے تو سر بات نہیں مانی نا ان کی. نبیل گبول صاحب ایک طرف آپ کہتے ہیں خان صاحب NRO دے نہیں سکتے, ان کے پاس اختیار نہیں ہے, ساتھ ہی آپ مختلف ممالک کے سربراہان سے سفارشیں بھی کرواتے ہیں NRO کے لیے. یہ بات تو درست نہیں ہے پھر جناب. دیکھیں, ایک تو میں آپ کو یہ بتاؤں کہ NRO جو ہے نا, وہ اس وقت پوزیشن یہ ہے کہ کچھ عرصے بعد آپ دیکھیں گے کہ خود گورنمنٹ کہے گی ان کو کہ بھئی خدا کے لیے NRO لو, ملک چھوڑو اور ہماری جان چھوڑو. وہ تو کہہ رہے ہیں, وہ تو خان صاحب کہہ رہے ہیں, وہ تو خان صاحب کہہ رہے ہیں پلی بارگین کے تحت لوٹا ہوا پیسہ واپس کرو, جہاں مرضی چلے جاؤ. وہ آفر تو موجود ہے. نہیں, آپ سنیں تو نا, آپ ایک تو میرا نقصان بڑا یہ ہے کہ میں اسٹوڈیو میں نہیں ہوں, میں دور. سر آپ پوری بات کریں, پوری بات کریں. دونوں بڑے سینئر ہیں اور ماشاءاللہ باتیں بھی اچھی کرتے ہیں, میں خود ان کی بھی سننا چاہتا ہوں. میں صرف یہ کہنا چاہتا ہوں کہ وہ تو کہہ رہے ہیں, وہ کیا کہہ رہے ہیں, وہ کہہ رہے ہیں بھائی پیسے دو اور جاؤ. یعنی وہ اس طرح, ان کی ٹون اس طرح ہے کہ بھائی رشوت دو اور چلے جاؤ. بھائی کیوں جاؤ, پیسے دو. اگر وہ کرپٹ ہے, اگر اس نے لوٹا ہے ملک کو, اگر وہ شخص نے جو ہے پاکستان کو اس سٹیج پر پہنچا دیا ہے, تو آپ اس کو کیوں جانے دے رہے ہیں؟ آپ پیسے لے کر, یعنی آپ رشوت لے کر اس کو چھوڑ رہے ہیں. یہ بات غلط ہے, اس طرح نہیں کہنا چاہیے. میں نے جو بات کی ہے کہ ایسے حالات آنے والے ہیں اگلے دنوں میں, جس طرح شیخ رشید بھی کہہ رہا ہے, میں بھی سمجھ رہا ہوں کہ یہ خود کہیں گے کہ بھئی NRO کیا, یہ کہیں گے کہ آپ لوگ ملک سے باہر جائیں. اور تین بادشاہوں نے کہا ہے, مشورہ دیا ہے عمران خان کو اور ہمارے دوسرے جو کرتے درتے سیاست کے اندر, کہ آپ جو ہے نواز شریف کو جیل میں مت رکھیں, جیل میں مت رکھیں. کس کے کہنے پہ دیا ہے؟ جیل میں مت رکھیں کیونکہ وہ بیمار ہے. اور ٹرکش پریزیڈنٹ نے بھی کہا ہے, جب ان کی ملاقات ہوئی ہے, انہوں نے بھی سفارش کی ہے.
بات یہ ہے کہ اس وقت عمران خان جو ہے وہ خود فیصلے نہیں لے رہا ہے. عمران خان فیصلے نہیں لے سکتا ہے. عمران خان اس لیے پریشان ہے کہ وہ جو چاہ رہا ہے وہ نہیں کر پا رہا ہے. وہ تو فیصلے خود لے رہے ہیں. یہ تو ثابت ہو رہا ہے اگر کہا گیا اتنے لوگوں نے کہا ہے پھر نہیں مانے خان صاحب, وہ تو فیصلے خود لے رہے ہیں. عمران خان دے گا. یہ ویڈیو بھی این آر او کی, یہ ویڈیو بھی جو نکلا ہے نا جج ارشد ملک کا, یہ بھی ڈیلیبریٹلی نکالا گیا ہے. اس میں بھی حکومت کا ہاتھ ہے, یہ بھی میں آپ کو بتاؤں. اس میں بھی یہ اس کو اتنا کنٹروورشل بنانا چاہتے ہیں. یہ دوسرے طریقے سے کمال ہو گیا. جو آگے آنے والا ہے, حکومت کی اگر کسی نے سننی تھی تو مریم نواز سنتی. چلیں, ہمیں نئے میر صاحب نے بھی پروگرام میں جوائن کیا ہے. سیکرٹری جنرل ہے آل پاکستان انجمن تاجران کے, اور آج جس طرح بات ہو رہی تھی پروگرام میں کہ ملک بھر میں ایک بڑی کامیابی سے کہا جا رہا ہے جو آج شٹر ڈاؤن سٹرائک ہوئی ہے. نئی میر صاحب, کیوں ملک کے تاجر جو ہیں وہ ٹیکس نیٹ میں نہیں آنا چاہتے؟ آپ کیوں گریز کر رہے ہیں؟ ظاہر ہے خان صاحب تو کہہ رہے سارے آئے حصہ ڈالیں, ملک کی خدمت کریں تاکہ ملک آگے بڑھے. کڑوی گولی ہے, ہر کوئی نکل رہا ہے, آپ بھی نکلیں. نہیں جی, بالکل ہم ٹیکس نیٹ کے اندر آنا چاہتے ہیں, اور ہم صرف یہ چاہتے ہیں کہ نظام کو جو ہے وہ پیچیدہ تھا اس کو پیچیدہ ترین نہ کریں بلکہ اس کو سہل اور آسان کریں. ریاست سے آسانی مانگنا ہر شہری کا بنیادی حق ہے. ہم آسانی مانگتے ہیں. ہم ریاست کے جو معاشی مسائل ہیں ان معاشی مسائل میں ریاست کی مدد کرنا چاہتے ہیں. ہمارا بالکل نیت صاف ہے, ہمارا بالکل ویژن کلیئر ہے کہ ہم صرف یہ چاہتے ہیں کہ جو میسو ڈاکومنٹیشن کی گئی ہے جسے ہم غیر ضروری سمجھتے ہیں اس کو ختم کیا جائے, اور ہم پر اتنی ڈاکومنٹیشن کا بوجھ لادا جائے جتنی ڈاکومنٹیشن کا بوجھ ہم اٹھا سکتے ہیں. اور ٹیکسیشن کے حوالے سے جو اتنے زیادہ ٹیکسز لگائے گئے ہیں, خود IMF نے اس بات کو تسلیم کیا کہ 700 ارب روپے سے زائد ٹیکسز اس بجٹ میں لگا دیے گئے ہیں. ایک طرف تو مہنگائی کا یہ عالم ہے کہ وہ 12% کی شرح تک پہنچ چکی ہے, اور دوسری طرف آپ کی GDP گروتھ جو ہے وہ تقریباً 3% سے نیچے, 2.5% سے بھی نیچے آ چکی ہے. اکنامک ایکٹیویٹی ہو نہیں رہی, لوگوں کی آمدن بڑھ نہیں رہی, ٹیکسز پہ ٹیکسز لگ رہے ہیں. ہم سے ہمارا کاروبار چلانا جو ہے وہ مشکل سے مشکل تر ہوتا جا رہا ہے, اور اوپر سے ہم پر ڈاکومنٹیشن کا ایک غیر ضروری بوجھ ڈال دیا گیا ہے جس کا نتیجہ لا محالہ یہ سر یہاں پہ تو گورنمنٹ نے آپ پہ الزام لگا دیا ہے, گورنمنٹ نے تو آپ پہ الزام لگا دیا ہے کہ آپ کسی کے کہنے پہ کر رہے ہیں سارا کچھ. شبر زیدی صاحب سے جب پوچھا گیا انہوں نے کہا کہ میں یہ تو نہیں کہتا کوئی سیاسی اس کے پیچھے آتا ہے لیکن کوئی اور ہے, لیکن فردوس عاشق اقبال صاحب نے تو آپ پہ بڑے سخت الزامات لگائے ہیں. وہ کیا ہے ذرا آپ کو سنا دیتے ہیں. کوئی مڈل مین چاہتا ہے کہ وہ کسی سیاسی جماعت کا ٹریڈر ونگ بن کے اس کے سیاسی ایجنڈے کو آگے لے کے چلے اور ملک میں افراتفری پھیلا کے. آپ کو پتہ ہی ہے کہ ایک تاجر پیشہ جماعت جو ہے اس نے سیاست کی ہی تجارت سمجھ کے, تو جس نے سیاست تجارت سمجھ کے کی اس کے ساتھ جو ان کے ٹریڈرز ونگ ہیں وہ گٹھ جوڑ میں کھڑے نظر آئیں گے. آج میں وہ دیکھ رہی تھی ڈیٹا, انارکلی جیسی اتنی بڑی مارکیٹ جس کی 20,000 دکانیں اور صرف 600 ٹیکس فائل. جناب نعیمیر صاحب, فردوس عاشق اقبال صاحب تو بڑے سخت الزامات لگا رہی ہیں, مڈل مین کی بات کر رہی ہیں, ایک سیاسی جماعت کی بات کر رہی ہیں جس کے ماں پہ جس کے تاجر ونگ کے کہنے پہ سارا کچھ ہو رہا ہے. آپ تو خود ماضی میں تحریک انصاف کے ساتھ وابستہ بھی رہے ہیں لیکن آپ کا تو نون لیگ سے کوئی تعلق نہیں ہے. لیکن بات یہ ہے دیکھیں کہ میں ان کے اس غیر ذمہ دارانہ بیان کی شدید الفاظ میں مذمت کرتا ہوں. بات یہ ہے کہ یہ خالصاً تاجروں کی ایک تحریک ہے اور تجارتی بنیادوں پر ہی اس میں ہم تمام وہ لوگ, چاہے وہ PTI سے ہیں, چاہے جماعت اسلامی, پیپلز پارٹی, نون لیگ سے ہیں, وہ تمام تاجر جو ہیں وہ ہماری تحریک کا حصہ ہیں بلکہ ہماری تنظیموں کے عہدیدار ہیں. اور ہماری تمام تنظیمیں جو ہیں وہ غیر سیاسی بنیادوں پر قائم ہیں, اور ہم صرف اپنے تاجروں کے مفادات کے تحفظ کے لیے کام کرتے ہیں. ہم کسی سیاسی جماعت کا اعلی کار نہیں ہیں, نہ بنے ہیں نہ بنیں گے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ اس حکومت کا جو ہے مائنڈ سیٹ ہے کہ الزام تراشی کر دینا. اب ماضی میں بھی جو الزامات انہوں نے مختلف سیاسی جماعتوں کے لیڈران پر لگائے ہیں ان میں سے کون سا الزام جو ہے یہ ثابت کر سکے ہیں اور کون سے الزام کے تحت کتنے روپے یہ دوبارہ تو ذرا گورنمنٹ سے اس پہ رسپانس لے لیتے ہیں. مایوتر خان صاحب آپ کچھ رسپونڈ کرنا چاہ رہے تھے. یہ تو اب ایک معاملہ ہے, بجائے اسے ایڈریس کرنے کے آپ اسے بھی سیاسی رنگ دے رہے ہیں اور سیاسی مخالفین پہ ڈال رہے ہیں کہ وہ سارا کچھ کروا رہے ہیں. افسوسناک بات تو ہے.
पाकिस्तान में ना सिर्फ ताजर बल्कि तकरीबन हर तंजीम में कोई ना कोई सियासी अंसर मौजूद होता है। मैं सिर्फ एक तंजीम को ब्लेम नहीं करूँगा, और इसमें भी मुख्तलिफ सोच के लोग ताजरों में भी पूरे मुल्क में स्ट्राइक थी सर। सेकेंडली देखिए, इस मुल्क में हम बात करते हैं टैक्स नेट की बढ़ाने की, सारे कहते हैं जी टैक्स ना बढ़ाओ, नेट बढ़ा दो। हाँ, अब जब नेट बढ़ा रहे हैं तो उसके नताज आप ये देख रहे हैं कि पूरा दिन आज मुल्क जो है वो उसमें कुछ हद तक शटर डाउन हुए हैं। ओके, लेकिन सर चार्टर ऑफ इकोनॉमी जब ऑफर हुई हमें PMLN से, पीपल पार्टी से, तो इमरान खान साहब ने एक्सेप्ट की थी कि कोई कंडीशन ना हो, हम इस पे बात और इन्हीं चीजों पे बात करनी है। लेकिन सर आज आपके सामने वो चीजें आ रही है जो माजी में आप खुद जिसे अपोज करते रहे सर। फिर आपके रिकॉर्ड के लिए मैं जरा सुना देता हूं साहब क्या कहा करते थे। नहीं मीर साहब मेरे भाई हैं, मेरा एक सवाल है। नहीं मीर साहब मेरे भाई हैं। पिछले दौरों में नईम भाई बड़ी कोशिश की गई पिछले दौरों में ये टैक्स ताजरों को टैक्स नेट में लाने के लिए। मैं ज़ाती तौर पर जानता हूं कि हर किस्म की के डॉक्यूमेंटेशन कम कर दें, रेट कम कर दें, साल की छूट दे दें, लेकिन आखिर में वो ताजिर फिर भी नहीं आए जी। ओके, ताजिर 72 साल से ये इस सर्विस सेक्टर जो है, ये ताजिरों का सेक्टर, लेकिन एक मिनट, 50% से ऊपर है GDP का हिस्सा, और 17% टैक्स कंट्रीब्यूट करता है। वो 17% भी बैंकों और इंश्योरेंस कंपनी से आता है। ये मिडल मैन जो है, ये रिटेलर, ये होलसेलर, ये मिडल मैन, ये कोई टैक्स नहीं अदा करते। लेकिन अब आप इस मुल्क में जब कोशिशें माजी में हुई भी है तो खान साहब ने कामयाब नहीं होने दी सर। जरा रिकॉर्ड में आपको सुना देता हूं जरा। नेक लोग हैं इस मुल्क के, शहरी हैं, हज करते हैं, उम्रे पे जाते हैं, लेकिन आपसे दरखास्त है कि थोड़ा सा इस मुल्क की खातिर हिम्मत करें और टैक्स भी दे दीजिए। लेकिन सर माजी में जब आप बात करें कोशिशें होती रही, उस वक्त खान साहब ही सबसे बड़ी रुकावट रहे। जरा खान साहब क्या कहते रहे जब नून लीग ने कोशिश की थी, आपको सुना देते हैं जरा। मैं अपने तहरीक इंसाफ के कारकुनों को खुशामदीद भी कहता हूं, और ये कहता हूं कि हर शहर में आपने मुजाहरे करने महंगाई के खिलाफ, जब तक ये टैक्स हुकूमत वापस नहीं लेती, तहरीक इंसाफ पुरअमन एहतजाज करेगी, जो हमारा हक है। और मैं फिर से ये कहता हूं कि अपने वकील भाइयों से, किसानों से, ताजरों से, छोटे दुकानदारों से, जो लोगों को रोजगार फराहम करते हैं, और ट्रांसपोर्टर से, कि हम सब इस जुल्म के खिलाफ एहतजाज रखें, क्योंकि असेंबली से कोई उम्मीद नहीं है। इस असेंबली ने ये बजट पास कर दिया, इनसे कोई उम्मीद ना रखें। ये फैसला इंशाअल्लाह पाकिस्तान की सड़कों पे होगा। सर आपने भी बजट पास कर दिया, आपने भी वही कुछ कर दिया जैसे खान साहब कल को अपोज करते रहे, आपके सामने वही आ रहा है जो कल को आप करते रहे सर। यस, बट हमने जो PMLN की और पीपल पार्टी की ऑफर थी चार्टर ऑफ इकोनॉमी की, उसको मुल्क के जो मौजूदा मसाइल हैं उनको मद्देनजर रखते, और ये कि हम टैक्स का रेट नहीं बढ़ाना चाहते, नए टैक्स नहीं लगाना चाहते, हम टैक्स नेट बढ़ाना चाहते हैं। इसलिए हम ताजरों से रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि वो हमारी इस एफर्ट में हमारा साथ दें और कुछ न कुछ कंट्रीब्यूट करें। अब वो दिन अब ज्यादा देर नहीं रहेंगे कि आप बगैर कुछ दिए 72 साल की तरह आप इसी तरह चलाते रहें। सदीक अली साहब देखिए, एक तो जो बहुत ज़्यादा अफसोसनाक चीज़ है, आपका डिसएग्रीमेंट पॉलिसी पे हो सकता है और ताजरों का एक सिंसियर डिसएग्रीमेंट हो सकता है, आप ज़रूर करें, मगर वो ताजिर जो आपसे डिसएग्री कर रहे हैं उनको पॉलिटिकल एजेंट कहना, या उनको आलाकार कहना, या उनको चोर कहना, या ये कहना कि ये जो तबका है, क्या तबका है ये तबका इस मुल्क की रीढ़ की हड्डी है। ये तबका चलेगा तो मुल्क के अंदर मईशत चलेगी, ये तबका चलेगा तो लोगों को नौकरियां मिलेंगी। ये जो रवैया है ये एक्सीडेंट नहीं है कि तरक्की की शरह जो 6% पे थी, जिसके ज़रिए लोगों को नौकरियां मिलती हैं, यानी कोई तरक्की होती, कोई काम होता है तो नौकरी मिलती है, वो 3 पे आ गई है। अब लोग, आज मैं एक खाने पे था, लोग कह रहे हैं कि वो शायद 2 से भी नीचे आज चली जाएगी। ये रवैये की वजह से ये सब कुछ हो रहा है। महंगाई की शरह 4% से 11% पे चली गई, क्या उसके ज़िम्मेदार ये ताजिर थे? आज तक ये जिम्मेदारी नहीं लेते। हम कहते हैं आपने ये कर दिया, कहते हैं तुम्हारा कसूर है। 1 साल इनको आए हुए हो गया ना सर, भाई टैक्स, मगर देखें अब मैं आपको, जो पैसा कमा रहा है वो टैक्स उसका देना बनता है। देखें टैक्स कोई मैथ की इक्वेशन तो नहीं है ना। अब मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं। हमने कहा इनको कि जो 1 लाख रुपया कमा रहा है उसको छूट दे दें,
انہوں نے کہا نہیں چھوٹ نہیں دیں گے. ٹھیک ہے, ہم نے کہا کہ ٹیکس کی شرح جو ہے 15% یا 20% سے اوپر نہ جانے دیں, یہ 30% پہ لے گئے, اور انہوں نے سیلز ٹیکس 18% کر دیا. کیا انہوں نے چلیں 17% کر دیا. اب جی اب میں جو بات کر رہا ہوں وہ ذرا سن لیں. 1 لاکھ روپیہ جو بندہ کماتا تھا پچھلے سال, جو انہوں نے ڈی ویلیویشن کی ہے اس کی قوت خرید جو ہے وہ 50,000 کی رہ گئی ہے. کوئی اس میں شک ہے کسی کو کہ پچھلے سال ڈالر جو تھا وہ 104 یا 105 یا 110 روپے کا تھا, اب وہ 60% ڈی ویلیویٹ ہو گیا. ایک شخص جس کی قوت خرید لاکھ روپے کا مطلب پاکستان میں رہ گیا قوت خرید پہ 50 یا 60,000 روپے, اس 60,000 روپے کے اوپر آپ نے 20% ٹیکس لگا دیا. ٹھیک, آپ مجھے بتائیں جو شخص مجھے ذرا بجٹ بھائی بنا کے دکھائیں اس شخص کا جو 60,000 روپیہ کما رہا ہے, 20,000 کو ٹیکس دے کے 40,000 میں, اور آپ اس کو کسی زمانے میں سر 1 منٹ لکھ پتی کہتے تھے. دیکھیں سر ریزنیبل ٹیکس لوگوں پہ لگائیں گے, ریزنیبل تو لوگ ضرور دیں گے. لیکن جس شکنجے میں جکڑ رہے ہیں جس میں ملک کی معیشت بند ہو رہی ہے, یہ بہت جلد ان کو اندازہ ہوگا کہ انہوں نے لوگوں سے ان کا روزگار چھین لیا, امپلائمنٹ نہیں لوگوں کو ملے گی, لوگ چیخ اٹھیں گے, لوگ باہر آ جائیں گے سڑکوں کے اوپر. ابھی تو انہوں نے صرف شٹر بند کیے ہیں, جس دن انہوں نے شٹر کھول دیے اس دن پھر ان سے یہ حکومت چلائی نہیں جائے. گھبرانا پڑے گا پھر. نبیل کبول صاحب پھر ایسا ہی ہے, گھبرانا پڑے گا پھر. دیکھیں یہ ان سے پوچھ لیں, میر صاحب سے پوچھ لیں کہ جب یہ پرائم منسٹر آئے تھے گورنر ہاؤس میں اور ان سے ملاقاتیں کی, سب سے ملاقاتیں کی, اور ان کا ٹون چھوٹے تاجروں سے نہیں کیا ملاقات سر, وہ ناراض بھی ہیں. اس کے علاوہ ہم اگر یہ پوچھئے کیا کہا انہوں نے وہاں پہ, میں یہی میں بتانا چاہ رہا ہوں, ان کا دھمکی امیز ٹون تھا. انہوں نے جو باتیں کی ہے ٹریڈرز کے ساتھ یا چیمبر آف کامرس والوں کے ساتھ, دھمکی امیز تھا کہ آپ کو کسی صورت میں بھی جو ہے ٹیکس جو ہم نے جو بجٹ پاس کیا ہے اس کو آپ کو فالو کرنا ہے, کسی صورت میں کرنا ہے. یہ اس طرح مجھے بتائیں, اگر آپ کسی کو بٹھائیں ساتھ میں اور وہ اس طرح کین کو کرتا رہے, اس کا کیا مطلب؟ آپ اس کو آپ اس شخص کو بٹھا رہے ہیں اب اس میٹنگ کے اندر جس میٹنگ میں آپ اپنے ان ٹریڈرز کو یا چیمبر آف کامرس والوں کو آپ ان کو راضی کرنا چاہ رہے ہیں کہ وہ ٹیکس نیٹ میں آئیں اور وہ گورنمنٹ کو سپورٹ کریں, لیکن آپ ان کو دھمکی دے رہے ہیں. آج جو پورا پاکستان بند ہوا ہے وہ یہی ایک میسج ہے کہ آپ زبردستی نہیں کر سکتے ہیں. یار اس سے تو میں سمجھتا ہوں اسحاق ڈار اچھا تھا. اسحاق ڈار نے ڈی ویلیو اس لیے نہیں کیا کہ اس کو پتا تھا کہ جس دن انہوں نے 1 روپیہ بھی ڈی ویلیو کیا پاکستانی روپیز کو تو قرض جو ہے وہ کتنا سے کہاں پہنچ جائے گا. یہی وہ انہوں نے 10-11 مہینے کے اندر جو ڈی ویلیو کیا پاکستانی روپیز 2.3 ٹریلین کا جو ہے آپ کو نقصان پہنچا ہے. تو مجھے ایک چیز بتائیں کہ جب آپ کے پاس, آپ نے کہا ہمارے پاس ایک بزنس وزرڈ ہے اسد عمر جو آتے ہی جو ہے حالات صحیح کر دے گا, کس نے اس کو ہٹوایا؟ آپ نے رکھا ہے, عمران خان نے اس کو رکھا, لیکن ہٹایا کس نے؟ اس لیے کیونکہ دیکھیں ہم سب پاکستانی ہیں, ہمارے جتنے ادارے ہیں ہم سب سمجھتے ہیں کہ اس وقت حالات جو ہے جو اکنامیکل کرائسس ہے اس سے ہمیں سب کو ساتھ مل کے نکلنا پڑے گا. چور ہے چور ہے, دوا شریف چور ہے, ڈاکو ہے, آپ تو صحیح کر کے دینا. آپ تو ہمارے اوپر یہ اتنا بڑا بوجھ ڈال رہے ہیں کہ آپ ایک دکاندار جو پان کی کیبن چلاتا ہے اس کے اوپر بھی آپ نے ٹیکس لگا دیا جو 50,000 روپے مہینے کا کماتا ہے. ماضی میں آپ نے اگر تھوڑے بہت سخت فیصلے کیے ہوتے تو آج شاید اتنے سخت فیصلے ایک ساتھ آ کے نہ کرنے پڑتے تحریک انصاف کو. ٹھیک ہے نہیں میر صاحب, اب اگلا لائے عمل کیا ہے؟ آج آپ نے شٹ ڈاؤن سٹرائک کر لی, گورنمنٹ کہتی ہے جس نے مذاکرات کرنے وہ آ کے کرے, جو نہیں کرتا وہ بھلے نہ کرے, ٹیکس سب کو دینا ہوگا. اب اگلا آپ کا لائے عمل کیا ہے؟ ڈی چوک میں آ کے احتجاج کریں گے, کیا آپ کا ایکشن پلان کیا ہے؟ نہیں, بات یہ ہے کہ جی یہ گورنمنٹ بڑے عجیب و غریب قسم کے مائنڈ سیٹ میں بیٹھی ہوئی ہے. ایک طرف تو انہوں نے الزام لگایا اور اپنی پوری کیمپین لانچ کی کہ جی کرپشن ہے ملک کے اندر, چور چور چور, اور پھر انہوں نے الزام لگا کر ملک کے لیڈران کو پکڑ بھی لیا, ان کو اندر بھی کر لیا. مجھے بتائیں انہوں نے آج تک ان سے کون سا 1 روپیہ برآمد کرا لیا ہے؟ کون سے انہوں نے ان سے 1 روپیہ برآمد نہیں کروایا, بلکہ الٹا انہوں نے عوام کو لوٹنے کا ایک پلان بنا لیا اس بجٹ کے اندر. اب مجھے یہ بتائیں کہ اب عوام کو لوٹنے کا ایک پلان بنانے کے بعد اب یہ کہہ رہے ہیں تاجر بھی چور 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 چور. یعنی یہ چور چور کی جو گردان ہے اس کو ختم ہونا چاہیے, اور ہم مذاکرات کریں تو کس سے کریں؟ مجھے آپ بتا دیں
کس سے کریں جا کے؟ یہ فیڈرل گورنمنٹ کے جو سارے مسائل ہیں اس کے لیے یہ ایک صوبائی وزیر جو ہے اس کو یہ کہہ دیتے ہیں جی اس کے ساتھ جا کے مذاکرات کر لیں، جس کے پاس اختیار ہی کوئی نہیں۔ وہ صوبائی وزیر جو ہے وہ ہماری ساری شرائط کہتا ہے میں نے یہ بھی مان لی، میں نے یہ بھی مان لی، میں نے یہ بھی مان لی، وہ دستخط کر کے ہمیں دے دیتا ہے اپنے لیٹر پیڈ پر۔ اب اس کے بعد مجھے بتائیں FBR کا کوئی نوٹیفکیشن ہمیں ہمارے حوالے کرتے نہیں ہیں۔ یہ تو ہمارے ساتھ ٹوپی ڈرامہ کر رہے ہیں، یہ ہمارے ساتھ بلف کر رہے ہیں۔ یہ تو اتنے بڑے جی ہمارا لایا عمل بڑا واضح ہے۔ ہم نے ایک اشفاق طولہ صاحب ہیں، ملک کے بہت بڑے ریناؤنڈ چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ ہیں، اور جو اناملی کمیٹی جو FBR کی بجٹ کی تھی اس کے بھی وہ سربراہ تھے۔ ہم نے ان کا نام تجویز کیا کہ وہ عمران خان صاحب کے ساتھ بیٹھ جائیں ان کی مدد اور معاونت کے لیے، اور ہم بھی وہاں پہنچ جاتے ہیں۔ عمران خان صاحب اپنی ٹیم کو بٹھا لیں، ہم اپنے مقدمے کو وہاں پیش کریں گے، اور اگر ہمارے مطالبات جائز ہوں تو مان لیں، بات ختم، اس میں تو کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ لیکن یہ گورنمنٹ جو ہے وہ کسی طرف آ نہیں رہی، کیونکہ انہوں نے ہماری بات کوئی جائز ماننی نہیں، لہٰذا ہمیں یوں لگ رہا ہے کہ ہمیں غیر معینہ مدت کی شٹ ڈاؤن ہڑتال دینی پڑے گی۔ لیکن ہم نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ سال 2019 کی کوئی ٹیکس ریٹرنز ہم جمع نہیں کرائیں گے، یہ ہم بائیکاٹ کر رہے ہیں ٹیکس ریٹرن جمع کروانے کا۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ چاروں مہمانوں کا، آپ نے پروگرام میں جوائن کیا۔ یقینی طور پر حکومت کو فوری طور پر اس مسئلے کو حل کرنا ہوگا، تاجروں کے ساتھ بیٹھ کے ان کے جو کنسرنز ہیں اسے دور کریں، لیکن جو ٹیکس نیٹ ہے وہ ضرور وائڈن ہونا چاہیے، لیکن ان کے کنسرنز کو بھی سنا جائے، تاکہ اگر ملک کی اگر ہڑتال ہوتی ہے تو ظاہر عوام کے لیے بھی پریشانی ہے، ملک کے لیے بھی ایک پریشان کن صورتحال ہوگی، اس سے اوائڈ کرنے کے لیے گورنمنٹ کو فوری طور پہ تاجروں کو انگیج کرنا ہوگا۔ آج کے شو میں اتنا ہی، آپ کے فیڈ بیک کا انتظار رہے گا، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔